महफिल रमज़ान की हमारे इस प्रोग्राम की शान, हमारे उलमाए कराम यहाँ पर मौजूद हैं। जनाब मुफ्ती फजल सुभान साहब, जनाब अल्लामा मोहम्मद अमीन शहीदी साहब, डॉक्टर उमैर महमूद सिद्दीकी साहब और जनाब अल्लामा डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला मोहम्मदी साहब। ये तीन हज़रात तो आज हमारे साथ इनका यहाँ पर इस सेगमेंट में आखिरी दिन है। आगे मुख्तलिफ पैनल्स में इंशाल्लाह आएंगे, लेकिन एज अ ग्रुप ये आखिरी दिन होगा। डॉक्टर आमिर साहब कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह, तो आपसे कुछ दिनों बाद दोबारा मुलाकात होगी। तो आज आपकी जितनी ज़्यादा से ज़्यादा इन तीन हज़रात के लिए सवालात और कॉल्स हैं वो हम लेंगे। और कॉल अभी नहीं है, ठीक है, कॉल अभी नहीं है। तो दानिश आज सवालात का आगाज़ कीजिए। बहुत सारे सवालात हमारे पास आए हैं, बल्कि एक सवाल जो मेरे पास आया था वो ये कि कुछ माएँ अपनी बच्चियों की शादी के लिए सोना ख़रीद कर रख लेती हैं, या बाज़ दफ़ा अपना ही कुछ जेवर, कोई चूड़ी, कोई चेन वगैरह बच्चियों के नाम कर देती हैं। तो क्या उस जेवर पर ज़कात लाजिम होगी? फजल सुभान साहब आपसे शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अगर सोना बीवी की मिल्कियत में है, फिर वो इस्तेमाल के लिए हैं, जेवरात की शक्ल में है या वैसे ही रखा हुआ है, उसके ऊपर ज़कात है। लेकिन अगर अपने नाबालिग बच्चों के लिए सोना या कोई पैसे रखे गए और उनकी मिल्कियत में दे दिए गए, यानी अगर वो समझदार है, उनको बता दिया ये तुम्हारी चीज़ है, या उनके सरपरस्त को बता दिया कि ये इसकी चीज़ है, मेरी मिल्कियत से ये चीज़ निकल गई और मैं अब इसको इस्तेमाल नहीं करूँगा, तो उस सूरत में उस सोने और उस पैसे पर ज़कात नहीं होगी, इसलिए कि इसकी मिल्कियत से चीज़ निकल गई और बच्चों की मिल्कियत में आ गई। वो नाबालिग है, नाबालिग के माल पर ज़कात नहीं होती। लेकिन जब वो बालिग हो जाएंगे तो बालिग हो जाने के बाद वो उसकी ज़कात देंगे, बच्चे ज़कात। लेकिन अगर आपने डॉक्टर उमैर साहब वो एक नाबालिग बच्चे के नाम पर कर दिया कि जी ये मेरी बच्ची के लिए है, और आगे ज़रूरत पड़ी तो आपने उसी को इस्तेमाल कर लिया, तो फिर क्या मामला होगा? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उमूमन मुफ्ती साहब ने जिस तरह बताया शरन मसला उसी तरह से है, लेकिन आम तौर पर होता यह है कि पेरेंट्स जब अपने बच्चों के नाम सोना कर देते हैं तो वो उर्फ़ के मुताबिक एक ज़बानी कलामी गुफ्तगू हो रही होती है कि ये मैंने उस बच्चे के नाम का रखा हुआ है। इसलिए हमारे यहाँ प्रैक्टिस ये है कि जब दरमियान में उसी सोने की ज़रूरत पड़ती है तो पेरेंट्स उसी सोने को इस्तेमाल करते हैं। तो ये अमल ये बता रहा है कि गोया कि वो ये कह देना कि ये सोना मेरी फ़लाँ बेटी का है, ये महज उसकी तरफ मंसूब कर देना था, गोया कि एक तरह का वादा था। तो अगर वाक़तन ऐसा ही है कि मिल्कियत को मुंतकिल कर दिया गया है तो शरई हुक्म वही होगा जो मुफ्ती साहब ने बयान किया है। लेकिन उमूमी तौर पर प्रैक्टिस यही होती है कि जब पेरेंट्स किसी बच्चे के नाम सोना कर देते हैं, कैश पैसा कर देते हैं, तो वो अमली तौर पर उसका इंतकाल नहीं होता, बल्कि उससे जो इस्तिफ़ादा है वो वालिदैन ही कर रहे होते हैं, ज़रूरत के वक्त इस्तेमाल भी करते हैं। तो गोया कि अमलन इज़हार हो रहा है कि ये मिल्कियत वालिदैन की ही है, लेकिन सिर्फ बच्चे की निस्बत से उन्होंने उसको सेफ रखा हुआ है। तो इस सूरत में पेरेंट्स पर ज़कात होगी। और इसी से मैं पूछना चाहूँगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए अल्लामा साहब अभी पैसे जमा करके रख लिए, और आपने ये सोचा है कि जब ये बड़ा हो जाएगा तो फॉर एग्जांपल मैंने पढ़ाने के लिए लंदन भेजना है या कहीं भी बाहर भेजना है, ये पैसे मैं तब यूज़ करूँगा, तो उस दौरान उस पैसे पे ज़कात बनती है या नहीं? देखिए, फ़िक़्ह अहलुल बैत के मुताबिक तो पैसे पर ज़कात नहीं है। 12 चीज़ें हैं जिन पर ज़कात है, उनमें कैश शामिल नहीं है। ठीक है, अच्छा, इसलिए कैश पर खुम्स है हमारे यहाँ, और वो जो है ज़कात की निस्बत कई गुना ज़्यादा है। अच्छा, वो है 20%। अच्छा, ये तो 2.5 है, वो 20% है। इसलिए वो जो 20% है वो कब लागू होता है? जब 20 साल गुजर जाए। एक साल में जितनी भी किसी शख्स की बचत है उसमें अगर फ़र्ज़ करें 1 लाख रुपया है तो उसको 20,000 हर सूरत में निकालने हैं। 1 करोड़ है तो 20 लाख निकालने हैं। तो जब तक वो निकालेगा नहीं, उस वक्त तक उस पैसे का इस्तेमाल उसके लिए जायज़ नहीं है। अब अगर कोई बंदा इस तरह की किसी नीयत से पैसे बचा के रखता है कि वो बच्चे को पढ़ाएगा, ये करेगा, वो करेगा, तो जो उसके खुम्स की रकम है वो अदा करेगा। उसके बाद फिर उस पैसे में वो तसर्रुफ कर सकता है, वरना उसमें तसर्रुफ हलाल नहीं है। नहीं, वो हर साल देगा? नहीं, एक ही दफ़ा उस सारे बचत पर एक ही दफ़ा है। उसके बाद अगर मज़ीद उसकी बचत हुई, फ़र्ज़ करें 2025 में
जनवरी 1 जनवरी 2025 में उसके पास 1 करोड़ रुपया था। मैं कह रहा हूँ 2026 के डॉलर्स में या पाउंड्स में लेके रखे हूँ अपने पास कि यार जब ये बड़ा होगा तो मैं इसको भेज दूंगा। नहीं तो आप कह चाहे रहे हैं किसी भी कि शक्ल में हो। 2025 में अगर 1 करोड़ है तो उसका 20% देना है। अगर है। यही सेविंग में 20 लाख बढ़ जाते हैं और 2026 में वो 1 करोड़ 20 लाख है तो उसमें से सिर्फ 20 लाख के वो देगा, 1 करोड़ 1 करोड़ का वो पहले दे चुका, तो लाइफ टाइम में उस सेविंग का एक दफा ही बिल्कुल ऐसा निकलेगा। है। अगर किसी ने पैसे जमा किए हैं हज या उम्रे के लिए, उम्रा तो चले वो एक इतनी बड़ी अमाउंट नहीं, लेकिन हज के लिए अगर कोई पैसे जमा कर रहा है तो हज से पहले उस पैसे पर भी ज़कात होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक पैसे की बात है, सोने और चांदी की बात है, तो अगरचे सोने का निसाब अलग है, चांदी का अलग है, और रकम जो है अगर सोने के साथ मिला दी जाती है तो फिर उस पर ज़कात दी जाती है। लेकिन यहाँ ये बात समझने की कि जिस वक्त सोने और चांदी का निसाब मुकर्रर किया गया था उस वक्त दोनों की जो वैल्यू थी वो एक ही वैल्यू थी। इस वक्त जो चांदी की वैल्यू है बहुत कम है और सोने की वैल्यू बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए ज़्यादा अहवत और ज़्यादा बेहतरीन यही है कि चांदी को ज़कात निकालने का मयार बनाया जाए, 52.5 तोला चांदी को। पहली बात। दूसरी बात ये, जहाँ तक यतीम बच्चे के माल पर ज़कात का ताल्लुक़ है या नाबालिग बच्चे के माल पर ज़कात का ताल्लुक़ है, तो देखिए मुफ्ती उमैर सिद्दीकी साहब ने बहुत ही खूबसूरत एक जो आम तौर पर हीला इख्तियार किया जाता है उसकी निशानदेही की है कि इस तरह अगर लोगों को छूट दी जाएगी तो लोग यकीनन माँ बाप यही कहते हैं कि हमारा क्या है, सब बच्चों का है हमारे। तो लोगों ने इसी तरह किया है कि 7.5 तोला होने पर ज़कात है तो 3 बच्चियों में वो आधा आधा करके बांट दिया, 2 तोले इस बच्ची का है, 2 तोले इसका है और 2 तोले इसका, तो ज़कात किसी पर भी नहीं हुई। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन तो इन्नल्लाह यअलमु मा तुख्फिस सुदूर, वो तो दिलों के भेद को जानता है और आपकी क्या प्लानिंग है उसको भी जानता है। बेशक। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है जिसमें आपने फरमाया यतीम जो कस्टडी में आते थे उनके वालियों के, उनके माल को तिजारत में लगा दो, ऐसा ना हो कि उनके माल को ज़कात खा जाए। हालांकि वो यतीम बच्चे हैं और अभी उनका माल उनके हवाले नहीं किए, ये बैहक़ी की हदीस है, सुनन तिरमिज़ी में भी है, तो उनके माल को ज़कात में लगा दो। तो इसलिए अहनाफ के यहाँ तो यही मौक़िफ़ है जो उलमा इकराम ने बयान किया, लेकिन शवाफ़े, मवालिक, हनाबिला और अहले हदीस के यहाँ यह है कि जो नाबालिग बच्चे हैं अगर उनके पास इतना माल है तो उसकी ज़कात भी हर साल दी जाएगी। और जो आपने हज के लिए पैसे जमा किए, चूँकि अभी तक आपका हज का ना वीज़ा आया है, ना आपने हज के डॉक्यूमेंट्स कराए हैं, ना आपका वहाँ नाम निकला है, वो बचत कहलाएगी, तो इसलिए उस पर ज़कात होगी। मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि पेरेंट्स उमूमी तौर पर जब अपने बच्चों की मिल्कियत में कोई चीज़ मुंतकिल नहीं कर रहे होते, महज उनके नाम से कैश पैसा कि ये उनकी तालीम के लिए हमने अलग कर दिया है जी, तो इस सूरत में तो कैश पैसे पर हमारे यहाँ ज़कात होगी। और वो पैसा बालिग बच्चों की मिल्कियत में हो या वालिदैन के पास हो, कैश पैसे पर तो बहरहाल ज़कात होती है। और अगर उसे उनकी मिल्कियत में मुंतकिल कर दिया जाए तो जिस पर पहले भी बात हो चुकी है तो वो मसला उसी। अभी मेरे पास व्हाट्सएप पे एक मैसेज आया है इस बीच में कि ये भी पूछे हैं मुफ्तियान साहब से कि अगर वो बच्चे के लिए रखा, ज़कात न दी, फिर एमरजेंसी में वो यूज़ किया, तो जितने साल नहीं दी ज़कात वो देनी पड़ेगी? वही बात ना जो भी मेरे ख्याल में वजाहत तो हो गई है कि अगर उसने ले लिया, इट मीन्स कि वो उसने एक हीला किया था, जस्टिफाई किया था, उसकी नीयत ठीक हो, नहीं। अगर उस वक्त ठीक हो नीयत, लेकिन फिर भी इमरजेंसी में ज़रूरत पड़ गई तो पिछले सालों की देंगे? तो गोया कि अपने बच्चों से उधार रकम ले ली और उसको इस्तेमाल किया, और जब बच्चे बड़े हो जाएंगे तो उतनी रकम उनको वापस करनी पड़ेगी, वापस करनी पड़ेगी वापस। ठीक है जी, कॉलर है हमारे साथ जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कॉलर है हमारे साथ? अभी कॉल नहीं है, कॉल नहीं है जी। आज आपने दुरूद पर गुफ्तगू नहीं करनी थी? हमने आज दुरूद पर गुफ्तगू करनी थी और अभी मैंने इसीलिए उनसे ही पूछ लिया। तो आज चूंकि जुमा पहला अफजल जुमे का दिन वैसे भी फजीलत वाला है, लेकिन चूंकि आज पहला जुमा मुबारक है तो आज मैंने भी ये बात की और दानिश ने भी कि जुमे के दिन एक साथ होती है जिसमें आपकी जायज़ मुरादें पूरी होती है। तो हमें बहुत सारे मैसेजेस आए कि क्या इस बारे में कहीं कोई वजाहत हुई है कि कौन सा मूवमेंट, कौन सी साथ, क्या असर के करीब होता है, क्या मगरिब से पहले होता है, और क्या ये जुमेरात की मगरिब से जुमे की मगरिब के बीच में होता है? असल में कबूलियत दुआ के बहुत से औकात अहादीस मुबारका में आए हैं। एक जुम्मे के दिन, और जुम्मे के दिन में एक ख़ास घड़ी होती है जिसमें मोमिन की दुआ कबूल होती है। इसी तरह फरमाया कि रोज़ा रखने वाले की दुआ भी कबूल होती है और कम से कम एक दुआ उसकी ज़रूर कबूल होती है।
بعض روایات میں حین یفطر کے الفاظ ہے اور بعض میں حتی یفطر کے الفاظ ہے. تو اسی لیے فرمایا کہ افطار سے تھوڑا سا پہلے جو وقت ہوتا ہے یہ قبولیت کی گھڑی بھی ہے, افطار کا وقت بھی ہے. اسی طرح فرض نمازوں کے بعد دعا قبول ہوتی ہے, یہ بھی آیا ہے. شب جمعہ میں دعا قبول ہوتی ہے, یہ بھی آیا ہے. اور من ختم القرآن فلہ دعوت مستجابہ, ختم قرآن کے موقع پر بھی دعا قبول ہوتی ہے. اور تنبیہ الغافلین کے اندر غالباً یہ لکھا ہے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایک قول ہے جو سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ جس دعا میں جب تک درود نہ پڑھا جائے وہ دعا معلق رہتی ہے. خود عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں میں نے آ کر نماز پڑھی, آقا اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ موجود تھے, تو نماز کے بعد میں نے اللہ کی حمد و ثنا کی, پھر درود پڑھا, تو فوراً آقا فرمانے لگے سل تعطا, اب جو مانگنا ہے مانگو تمہاری دعا پوری ہو جائے گی. اسی لیے درود شریف کی کثرت, اور جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد جو اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد, اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وبارک وسلم, اور ایک روایت میں تسلیماً کے الفاظ ہے 80 مرتبہ پڑھے گا 80 سال کے گناہ معاف ہوں گے, اور دوسری روایت کے مطابق 80 سال کی نیکیاں بھی لکھی. کیا بات ہے. کالر ہمارے ساتھ ہیں جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی رابعہ بہن, میرا سوال ہے آج کا کہ یہ اسلام میں جو ہے یہ جو 40واں ہوتا ہے, جمعرات ہوتی ہے اور سویم ہوتا ہے, اس کے حوالے سے شرائط بتائیں کیا ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, سب سے ایک ایک کر کے پوچھے تھے. علامہ صاحب پہلے آپ بتائیے. دیکھیے پہلے تو وہ سوال جو ابھی آپ نے کیا تھا دعا کی قبولیت کے حوالے سے, ابھی جو آخری روایت مفتی صاحب نے بیان کی نا, سب سے اہم ترین روایت ہے یہ. اور میرا خیال ہے جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اعلان کیا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, تو یہ جو خود حکم ہے کہ میں اور میرے فرشتے اپنے نبی پر درود بھیجتے ہیں, تم بھی یہ کام کرو. تو رسول اللہ سے جب پوچھا گیا تو کیسے کریں, تو فرمایا مجھے اور میری آل کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھو, یعنی درود بھیجو. اور وہ کیسے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد یا وعلی آل محمد یا درود ابراہیمی. کسی بھی دعا کی قبولیت کی شرط اول نبی اور آل نبی پر درود ہے. اگر کوئی شخص درود بھیجتا ہے تو میں ایک روایت آپ کو سنا دوں, روایت بڑی ہی عجیب ہے. میں جب اس روایت کو سنتا ہوں تو واقعی میرے اندر ایک عجیب کیفیت پیدا ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روایت ہے, فرمایا کہ من صلی علیہ, جس نے مجھ پر درود بھیجا, صلی اللہ علیہ وملائکتہ, اللہ اس پر درود بھیجتا ہے اور اللہ کے سارے ملائکہ اس پر درود بھیجتے ہیں. اللہ کے ملائکہ کی تعداد کیا ہے, کھربوں میں ہے, کھربوں میں. وہ سارے ملائکہ مل کر اس پر درود بھیجتے ہیں. یہ ایک روایت. دوسری روایت بڑی ہی عجیب ہے, فرمایا کہ من صلی علی النبی مرتن صلی اللہ علیہ الف مرہ فی الف صف من الملائکہ. جب کوئی شخص نبی کریم پر ایک بار درود بھیجے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس پر 100 بار, 1000 بار اور 1000 صفوں میں موجود ملائکہ مل کر درود بھیجتے ہیں. تو اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ درود کی فضیلت کتنی ہے. اور درود کے حوالے سے یہ بات ذہن میں رکھیں, درود انسان کے اندر کینے کو ختم کرنے کا سبب ہے, دعا کی قبولیت کا سبب ہے, رزق میں فراوانی کا سبب ہے, انسان کے اندر نورانیت پیدا کرنے کا سبب ہے, دشمنیوں کو ختم کرنے کا سبب ہے, اندر جو انسان تاریکی اور الجھن محسوس کرتا ہے اس کو ختم کرنے کا سبب ہے. ہر چیز کا وظیفہ. یعنی درود وہ عبادت ہے جس کے مقابلے میں کوئی نفلی عبادت موجود نہیں ہے. اور ایسی عبادت کے جو سکون ملتا ہے جسم کو, تو اس لیے درود کے حوالے سے ہمیشہ اس بات کو ذہن نشین کر لیں. جہاں تک ان کے سوال کا تعلق, بالکل میں مختصراً عرض کروں, یہ جو تیسرا 7واں 10واں 40واں یہ رسمیں ہیں. ان رسموں میں اصل ہدف کیا ہے, اس مرحوم کے لیے ایصال ثواب ہے, اس کی نیت سے غریب کو کھانا کھلانا, اس کے ایصال کی نیت سے قرآن پڑھنا,
اس کے ایصال ثواب کی نیت سے کسی محتاج اور ضرورت مند کی مدد کرنا ضروری نہیں ہے کہ وہ 40ویں کو کریں، آپ کریں اچھا ہے، لیکن روز کریں، ضروری نہیں ہے تیسرے کو کریں، پہلے ہی دن کریں، دوسرے دن کریں، تیسرے دن کریں، ہر روز کریں، کبھی بھی کریں۔ یہ جو ہے یہ آپ کی رسومات ہیں، رسومات کی میں مخالفت نہیں کر رہا، لیکن اس کو یہ نہ سمجھیں اللہ نے کہا تھا، اللہ نے نہیں کہا، اور جس نے نہیں کیا اس کو بھی برا بھلا کہتے ہیں کہ باپ مر گیا سوئم نہیں کیا، 40واں نہیں کیا، یہ بھی ان چیزوں میں اس حوالے سے نہ پڑے کہ اللہ نے کوئی آپ کو پابند کیا ہے، بلکہ یہ دیکھیں کہ جب بھی آپ کو موقع ملے، جہاں بھی موقع ملے، جس طرح سے بھی موقع ملے، یہ کام کریں، چاہے وہ 40واں دن ہو یا پہلا دن ہو۔ عامر عبداللہ صاحب آپ سے بھی یہ اب جو نہیں کرتا، ایک تو میں نے کہا اس کو بھی برا بھلا کہتے ہیں، اور پھر اس فیملی کے اوپر بھی بڑا پریشر ہے کہ جی کھانا بھی بنے گا تو انتظامات بھی A1 ہونا چاہیے۔ وہ بچہ جس نے اپنے باپ کو کھو دیا، ماں کو کھو دیا، تیسرے دن کے علاوہ نہیں ہو سکتا، وہ پریشان ہوتے ہیں کہ جی پیسوں کا بندوبست کرو، اتنے لوگ آ رہے ہیں، ان کے کھانے کا بھی انتظام، ٹینٹ بھی لگا رہے گا، تو یہ پریشر بھی ایک بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت ہی اہم سوال ہے اور علامہ صاحب نے بہت اچھے انداز میں جواب دیا اس کا۔ میں اس پہ اضافہ کروں گا کہ دیکھیے ایک شخص جو بیچارہ اپنا علاج نہیں کرا سکا، اور علاج نہ کرانے کی وجہ یہ تھا کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں اور وہ بیچارہ فوت ہو گیا۔ اب اس کے فوت ہونے کے بعد وہ رشتہ دار جو زندگی میں اس کے تعاون نہیں کر رہے تھے اور کام نہیں آ رہے تھے، وہ اگر وہ کراچی میں تھا تو پنجاب سے آ رہے ہیں، اور وہ پنجاب میں تھا تو یہاں کراچی سے جا رہے ہیں۔ اور یہ برادری کا ایسا سسٹم ہے کہ اگر جنازے میں نہیں گئے، میت اور سوگ بھی نہیں گئے تو برادری سے نکال دیں گے۔ حالانکہ جنازے کی نماز بھی فرض کفایہ ہے، یعنی مسلمانوں کی ایک جماعت اسے ادا کر لے تو جنازہ ہو جائے گا۔ اب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا مات الانسان انقطع عنہ عملہ، جب انسان مر جاتا ہے تو دنیا تو اس کا تعلق ختم ہو جاتا ہے، الا فی ثلاث، 3 شکلیں ہیں جس میں اس کو ثواب ملتا رہتا ہے۔ صدقہ جاریہ ہے، جو اس نے خود نیکی کا کام کیا ہو، کوئی درخت لگایا ہو، کسی کو کوئی تعلیم دلائی ہو، کسی کو کتاب دی ہو، کوئی مسجد بنائی ہو وغیرہ وغیرہ، کوئی کنواں کھدوا دیا ہو، او علم ينتفع به الناس، یا علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، علم نافع۔ اور تیسرا او ولد صالح يدعو له، نیک اولاد جو اس کے لیے دعائیں کرتی ہو۔ نیک اولاد اتنا بڑا ایصال ثواب کا ذریعہ ہے اور اتنا بڑا صدقہ جاریہ ہے کہ نیک اولاد بغیر نیت کے بھی، جس طرح اس شاگرد بغیر نیت کے بھی اگر کوئی نیکی کا کام کرے گا اپنے استاد سے سیکھ کر تو استاد کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ اولاد کو چونکہ والدین نے نیکی کے راستے پہ لگایا تو اب وہ اولاد نیکی کا کام کر رہی ہے کیونکہ والدین نے اس راستے پہ لگایا ہے، تو والدین کو آٹومیٹکلی ثواب پہنچ رہا ہے اور وہ صدقہ جاریہ کا باعث بن رہے ہیں۔ یہاں پر یہ بات بہت سوچنے کی اور سمجھنے کی ہے، جس طرح مال وراثت بہت ہی اہم ترین اللہ تعالیٰ کے حدود میں سے ایک وقت کا تعلق مال وراثت سے ہے۔ جو شخص مر گیا ہے اب اس کا اس مال پر کوئی حق نہیں رہا، وہ مال فوری طور پر اس کے وارثوں کو منتقل ہو چکا ہے، اور شرعی اعتبار سے مالک و ورثہ میں وہ تقسیم ہونا چاہیے اور جلدی ہونا چاہیے، الا یہ کہ کوئی وصیت ایسی موجود نہ ہو۔ لیکن اگر وہ میت کے مال سے آنے والوں کی تواضع کی جا رہی ہے اور سویم کیا جا رہا ہے اور 30 اور 40واں یا جو بھی نیکی کا کام اس پیسوں سے، اور اس کی اس نے وصیت نہیں کی ہے، 1/3 کی وصیت کر سکتا تھا نا، اس نے نہیں کی ہے، اب وہ مال اس کے ورثہ کا ہے، اس کی بیوی کا ہے، والدین حیات ہیں تو وہ اس کے مالک ہیں، اس کا کوئی حق نہیں، کسی کا کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اس پہ خرچ کرے۔ تو یہاں بہت ہی اہم ترین بات یہ ہے، اللہ کے حبیب نے فرمایا انا ہدیۃ الاحیاء للاموات استغفار لہم، زندوں کا تحفہ، ہدیہ، گفٹ مردوں کے لیے، فوت شدگان کے لیے ان کے حق میں دعائے مغفرت کرنا ہے۔ تو ہم سب نماز میں بھی دعا کرتے ہیں تمام مومنوں کے لیے، مومنات کے لیے، اور یہ دعا کرنی بھی چاہیے، ہر روز کم از کم 100 مرتبہ پڑھنا چاہیے، اللہم اغفر لی واغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات، درست جتنے زندہ ہیں اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے، جو فوت ہو گئے ان کی بھی مغفرت فرمائے۔ آمین سب آمین۔ 30 سیکنڈ ہے آپ دونوں کے پاس اسی سوال کا، 30 سیکنڈ آپ کو انشاءاللہ ہم دوبارہ مجھے درود شریف کے اوپر کچھ بات ضرور کرنی ہے۔ دیکھیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے 2 حکم دیے ہیں، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو اور ان پر سلام بھیجا کرو۔ جب آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جنت کا رستہ آسان بنا دیتا ہے، مصائب و آلام کو دور کر دیتا ہے، لیکن
ایک بہت اہم بات یہ ہے کہ جب کوئی امتی حضور علیہ الصلاۃ والسلام پر سلام پڑھتا ہے تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف سے اس سلام کا جواب آتا ہے، اور حدیث کے مطابق یہ سلام یوں پیش کیا جاتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلاں بن فلاں نے والد کے نام کے ساتھ آپ کی خدمت میں سلام پیش کیا ہے، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھ پر جمعے کے دن کثرت کے ساتھ درود پڑھا کرو کیونکہ جمعے کا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے، اور فرمایا کہ جمعے کے دن جو درود پڑھا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اس پر گواہ بنتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور تنہائی کا تعلق قائم ہو جائے تو شب و روز میں کچھ لمحات ایسے نکال لیجئے جس میں تنہائی میں بیٹھ کر حضور کی بارگاہ میں درود پیش کریں تو حضور کی مجلس تک رسائی نصیب ہو۔ بہت بہت شکریہ آپ چاروں کا، لیکن خاص کر تین آپ جو لوگ ہیں، کیونکہ یہ آج اس پینل کا آخری دن ہے، کل سے انشاءاللہ دیگر علماء کرام اس پینل میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، اور آپ لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ جہاں جہاں اپنی مصروفیت میں سے وقت نکال سکیں انشاءاللہ اس ٹرانسمیشن میں ضرور آئے گا۔ دیکھیے محفل رمضان لائیو ٹرانسمیشن روزانہ دوپہر 3 بجے سے شام 7 بجے تک صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر۔